السلام عليك يا أبا عبد الله، گئی تیرے لیے یہ بنی کہکشاں روشنی تیرے لیے، آدمی کو ملی برتری تیرے لیے، وقت کی ہے صدا ہر صدی تیرے لیے، ہر صدی تیرے لیے، ہر صدی یا حسین یا باب دلہ، ہر صدی عشق میں تیرے چومے ہیں قدم، نوکری میں تیری کچھ سیو لو قلم، شہنشاہ بادشاہ تیرا جاری ہے کرم، تیرا جاری ہے کرم، یا سخی یا حسین یا باب دلہ، کروں میں رقم تیرا بیان، شان اے سیدی کوئی لکھ سکے کہاں، چاہیے اس جگہ رب عالم کی زبان، آیتِ سورتِ دے رہی ہے یہ عزا، دے رہی ہے یہ عزا، برتری یا حسین یا ابا عبداللہ، گلشن دین نبی، اے تن پنجتن اے وقار سرمدی، جب لیے تیغ تو رن میں پہنچا اے جری، تیغ زن سب شکن ہو بہو مولا علی، ہو بہو مولا علی، یا علی یا حسین یا ابا عبداللہ، رہنما عین الیقین، ہل گئے آسماں، ہل گئی تھی تب زمین، سینہ نور پر جب چڑھا تھا وہ لئی، پڑھتے تھے خاک پر تیرا نوحہ مرسلی، تیرا نوحہ مرسلی، ہر غریب یا حسین یا ابا عبداللہ، کوئی یاد نہ رہا، جب گرے زین سے خاک پر شہِ ہدا، برسرے کربلا گونجی ہاتف کی صدا، گونجی ہاتف کی صدا، ارجعی یا حسین یا باب دلہ، السلام علیک یا باب دلہ.
रहे शामिल ये अजा नौहका मातमी है मुसव्वी ये तेरा लपे है बस सदा या हुसैन करबला या हुसैन करबला मुर्शदी या हुसैन या बाबुदिल्ला।